بہت بڑی ایک سازش ہوئی ہے عمران خان نے پاکستان کے خلاف. آہستہ آہستہ لوگوں کو پتہ چلا ہے کہ کتنی بڑے پیمانے پہ سازش ہوئی ہے, اور یہ اکتوبر سے مسلسل یہ گیم کھیلی جا رہی تھی یہ سارے جو غدار ہیں اس ملک کے, جو اس ملک میں 35 سال سے ملک کو لوٹ رہے ہیں. وہ لوگ پوری باہر کی, امریکہ سیدھا نام لیتا ہوں, امریکہ ان کے ساتھ, ان کے ساتھ بس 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 ان کے ساتھ مل کے یہ پوری سازش ہوئی ہے. اور امریکہ کو میرے سے کیا گلا, میں تو کبھی اینٹی امریکن نہیں ہوں.